امام اعظم ابو حنیفہ، امام اعظم ابو حنیفہ، امام اعظم ابو حنیفہ، امام اعظم ابو حنیفہ، ہو نائب سرور دو عالم، امام اعظم ابو حنیفہ، سراج امت فقیہ افغم، سراج امت فقیہ افغم، امام اعظم ابو حنیفہ، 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 ہے نام نعمان ابن ثابت ابو حنیفہ، ہے ان کی کنیت پکار ابو حنیفہ، امام اعظم ابو حنیفہ، امام اعظم ابو حنیفہ، امام اعظم ابو حنیفہ، جو بے مثال آپ کا ہے تقویٰ، تو بے مثال آپ کا ہے فتویٰ، ہے علم و تقویٰ کے آپ سنگم، ہے علم و تقویٰ کے آپ سنگم، امام اعظم ابو حنیفہ، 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 حسد کی بیماری بڑھ چلی ہے، لڑائی آپس میں ٹھن گئی ہے، شاہ مسلمان ہو منظم، شاہ مسلمان ہو منظم، امام اعظم ابو حنیفہ، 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 بلا کا پہرا لگا ہوا ہے، مصیبتوں میں گھرا ہوا ہے، تیرا مقلد امام اعظم، تیرا مقلد امام اعظم، امام اعظم ابو حنیفہ، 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 جگر بھی زخمی ہے دل بھی گھائل، ہزار فکریں ہیں سو مسائل، دکھوں کا عطار کو دو مرہم، دکھوں کا
امام اعظم ابو حنیفہ.